سے نہیں بلکہ تاجر بٹھا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے چلا آتا ہے. جب حضرت حسان بن ثابت ممبر رسول پر کھڑے ہوتے تھے تو یہ کہہ دیا کرتے تھے واحسن منک لم تر قط عینی واجمل منک لم تلد النساء. زمانہ آگے بڑھا لیکن شیدائیان مصطفیٰ میں اضافہ ہوتا رہا تو شیخ سعدی نے یہاں تک کہہ دیا کہ لا یمکن الثناء کما کان حقہ بادت خدا بزرگ. تو یہ قصہ مختصر. آئیے دوستوں 21ویں صدی جب آتی ہے تو اس کے اوائل کی چکا چون کو دیکھنے کے بعد آج کل کا شاعر یہ کہنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد. تو آئیے اسی مصطفیٰ کی مصطفیٰ کو بیان کیا جائے بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں نذرانے عقیدت و محبت پیش کیا جائے. ایک ایسی شخصیت کو اور ایک ایسے شاعر کو آپ کی عدالت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں جس کو اللہ تعالیٰ نے شعر کو کہنے کے ساتھ ساتھ اس کو برتنے اس کو پڑھنے اور اس اشعار پر داد وصول کرنے کی صلاحیتوں سے نوازا ہے. کوئی شاعر ایسے ہی شاعر نہیں بن جاتا بلکہ اس کے اندر ایک محنت ہوتی ہے ایک لگن ہوتی ہے. الفاظ کے زیر و بم کو سمجھنا اور ردیف و قافیے کے وزن کو سنبھالنا بالخصوص نعتیہ شاعری کے اندر اپنی دلکشی کے ساتھ جو دلکش آواز آج صوبہ اتر پردیش ہی نہیں بلکہ پورے ملک ہندوستان کو اپنی آواز کے ذریعے جھنجھوڑ کر پیغام دے رہا ہے اور مترنم لب و لہجے کے ساتھ اپنی شاعری کی پرواز بلند سے بلند تر کرتا چلا جا رہا ہے وہ شاعر ہے جناب فاروق دلکش مونا بھنجن. میں چار متروں کے ساتھ ان کا استقبال کرتا ہوں کہ صبح پر جب بھی آقا کے ترانے ہونے لگتے ہیں گنہگاروں کی بخشش کے ٹھکانے ہونے لگتے ہیں اور تصور میں مدینے کی ہمیشہ یاد رہتی ہے میری آنکھوں کے سمندر سہانے ہونے لگتے ہیں میں گزارش کر رہا ہوں ملتمس تو شہنشاہ ترنم فاروق دلکش مونا دھنجن سے وہ تشریف لائے اور اپنے مخصوص انداز سے مخصوص نعتیہ شاعری اور اپنے لب و لہجے میں ہم سب کو محسوس باوقار علماء کرام یہ آواز کو چھوڑ رہا ہے آپ کے دیار محبت میں بولتا ہوں تب آواز جاتی ہے بات جاتی ہے. ہلو یہ بہت ہی عجیب و غریب سسٹم ہے.
ये वाला बोलता हूं ना आवाज नहीं आती है। माइक माइक बहुत अच्छा है, इसकी सेटिंग कर लीजिए। ये बीमारी कहां से है? बोलता पहले हूं, आवाज बाद में। आप तक आवाज पहुंच रही है? हेलो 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 हेलो, वही बात है। इको कम करिए, इको इको कम करिए, बेस कम करिए, आवाज बढ़ाइए। हेलो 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 हेलो, आवाज को बढ़ाइए, आवाज को बढ़ाइए। ये वाला हेलो हेलो हेलो, शुरू में बहुत अच्छा चल रहा था, जब क्रैच कर रहे थे कारी साहब, शुरू में बहुत अच्छा था, बरकत से अच्छा था, मतलब ये था ना। हेलो भैया, पहले जैसा था वैसे ही कर दे, वैसे ही करके बैठ गए। आपके दयारे मोहब्बत में पहली बार हाजिरी का शरफ हासिल हुआ। मैं शुक्रगुजार हूँ मोहतरम कारी राशिद साहब का, मेरे बड़े भाई मुबीन साहब का, जिनके तवस्सुल से मैं हाजिरी हुई। ये माइक ऐसा है कि मैं खुद ही समझ नहीं पा रहा क्या बोल रहा हूँ। बहरहाल आपकी बेदारी मेरे काम आएगी। मैं यहाँ से एक मतलब एक शेर पढ़ता हूँ, उसके बाद नाते पाक के शेर इंशाल्लाह इस तरीके से आप सुनना चाहते हैं। अब एक गुजारिश ये है कि मेरे भाई जो पीछे बैठे हैं और बीच वाली कुर्सियाँ खाली हैं, उसे पुर कर लें। आगे आ जाए भाई, और जो भाई इधर उधर रास्ते में है वो जल्द से गांव में आ जाए, इधर वाले भाई भी आ जाए। आ जाए भाई, जल्दी से आ जाए। आ जाओ भाई मेरे, और करीब आ जाए, नाते पाक पड़ी जाएगी। अदब का मकाम होना बहुत जरूरी है। पेश करता हूँ यहाँ से मतला मलाजा। क्या यार, मैं पसंद है, शेर अच्छा लगे तो आप सुभान अल्लाह कहिएगा, अपनी दुआओं से नवाजिएगा। मुलाजा फरमाए कि मरना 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 वही पसंद गे, जीना पसंद गे, जीना पसंद गे, अरे मरना वही पसंद गे, जीना पसंद गे, पसंद गए, कि मरना वही पसंद गए। कि मरना वही पसंद गए, जीना पसंद गए, मरना वही पसंद गए, जीना पसंद गए। सारे जहां
پسند گے مدینہ پسند گے سارے جگہ میں شہر مدینہ پسند گے مدینہ پسند گے اس ساؤنڈ کو تو ادھر کر آگے کرتا ہوں ادھر گھما ہلو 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 اس کو بھی دیکھ لو ہلو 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 بطور خاص ملاحظہ کر ایک بار پورا مجمع مچل کے بول دے سبحان اللہ میں پیش کرتا ہوں کہ سارے جگہ میں شہر مدینہ پسند گے ارے میری نظر میں عطر کی خوشبو بھی کچھ نہیں خوشبو بھی کچھ نہیں ارے میری نظر میں عطر کی خوشبو بھی کچھ نہیں خوشبو بھی کچھ نہیں پسند گئے اب یہاں سے میں نعت پاک کا مطلب پیش کرتا ہوں بطور خاص اس سے پہلے ایک مطلب دو تین شعر اور پیش کرتا ہوں سنیے گا ملاحظہ فرمائیں کہ یہ حضرت ارمان مٹا دے یا اللہ ارے بولیے تھوڑا سا بیداری لے گئے یہ مائک وائک سب اچھا ہو جائے گا آپ تھوڑا سا سبحان اللہ کہتے ہیں مجھے حوصلہ ملے گا کہ یہ کثرت ارمان مٹا دے یا اللہ یہ کثرت ارمان مٹا دے یا اللہ فرمائے کہ فخر تو عالم پیارے نبی کے صدقے میں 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 آئی بلا کو آئی بلا کو سر سے ہٹا دے ہم جیسے مدارس میں پڑھنے والے طلباء ہوں یا ہمارے علماء کرام ہوں جس طریقے سے بڑی آسانی کے ساتھ ہمارے اوپر الزام عائد کر دیے جاتے ہیں اور بڑی آسانی کے ساتھ اصل میں اتنی سیدھی قوم ہے خدا کی قسم کہ جو کہہ دیا جائے برداشت کر لیتی ہے لیکن ان ظالموں کو یہ پتا نہیں کہ ایک عدالت ایسی بھی ہے جہاں انصاف ہونا ابھی باقی ہے میں ایک شعر پیش کرتا ہوں بطور خاص لہذا فرمائیں کہ مجھ کو تیارے پاک دکھا دے یا اللہ خوب بجے اسلام کا ڈنکا دنیا میں خوب بجے اسلام کا ڈنکا دنیا میں خوب
اسلام کا ڈنکا دنیا میں باطل کا گھر نقش مٹا دے یا اللہ باطل کا ہر نقش مٹا دے یا اللہ حضرات گرامی میں آپ کو بتلا دوں کہ یہ فاروق دلکش ہیں اور ہمارے علاقے میں خاص طور پر سیتاپور میں محمود آباد میں یہ طرح ہی سنا جاتا ہے سراہا جاتا ہے یہ ایک اپنی مثال آپ ہیں لیکن آپ خاموشی کے ساتھ اگر سنتے رہیں گے تو فاروق دلکش بھی یہی سمجھیں گے کہ میرے لیے اپنی جگہ لے لینا بہتر ہے آئیے دوستو آپ بیداری کے ثبوت دیجئے اور بیداری کے ساتھ ان کا حوصلہ بڑھائیے یہ دل عشق نبی میں گر مچل جائے تو اچھا ہے یہ دل عشق نبی میں گر مچل جائے تو اچھا ہے محمد کہتے کہتے دم نکل جائے تو اچھا ہے محمد کہتے کہتے دم نکل جائے تو اچھا ہے زندہ دل کے ساتھ سنیے فاروق دلکش پیش کرتا ہوں یہاں سے مدنا محاذہ فرمائیں کہ تاجدار گھر میں اب تھوڑا سا یہاں آپ کو بولنا پڑے گا پورا مجمع بولے مچل کے سبحان اللہ کہ تاجدار عرب آئے دنیا میں جب نور سے بام در سب نور سے بام در سب جگ مگانے لگے نور سے بام در جگ مگانے لگے نغمہ آمد سرور دو جہاں اندلیب چمن گنگنانے لگے گنگنانے لگے اب یہاں سے شیر ملاحظہ فرمائے کہ ہے مبارک مقدس موعظۂ فضا چل رہی ہے جہاں رحمتوں کی گواہ ہے مبارک مقدس موعظۂ فضا چل رہی ہے جہاں رحمتوں کی گواہ آپ شاہ آپ شاہ گے ہوتا آپ شاہ گے امم آپ شاہ گے ہوتا آپ خیر البشر آپ خیر الورا آپ خیر البشر آپ خیر الورا دیکھ کر آپ کی رفعت عظمت قدسیوں کے قدم ڈگمگانے لگے ڈگمگانے لگے نغمہ آمد سرور دو جہاں اندلیب چمن گنگنانے لگے اور یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائے کہ ایسا ڈنکا بجا دین و اسلام کا کام ہونے لگا دعوت عام کا ایسا ڈنکا بجا دین و اسلام کا کام ہونے لگا دعوت عام کا ہے ملا حسن جلوہ فگن اے ملا آپ کو حسن جلوہ فگن ایسی حسن مجسم سے پھوٹی کرن ایسی حسن مجسم سے پھوٹی کرن آپ سے سارا عالم منور ہوا آپ سے سارا عالم منور ہوا ہوش سب ذمتوں کے تھے
سب زحمتوں کے ٹھکانے لگے. اور تاریخ کی روشنی میں ایک شعر پیش کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائے کہ پیار سرکار کو کہ میرا جب ملا آپ نے اس گھڑی عزم ہجرت کیا. پیار سرکار کو کہ میرا جب ملا آپ نے اس گھڑی عزم ہجرت کیا. آپ کے سب کو پیغام رب سب کو پیغام رب کا سنانے لگے. تاج دار عرب آئے دنیا میں جب نور سے بام گئے جگمگانے لگے جگمگانے لگے. اور آخری شیر بھی اس کڑی کا ملاحظہ فرما لے کہ پیار صدیق اکبر کو جب غار میں ایک سوراخ سے سانپ نے ڈس لیا. کہ پیار صدیق اکبر کو جب غار میں ایک سوراخ سے سانپ نے ڈس لیا. کہ بے قصوں بے سرا روکیں گے میرے با آپ لارے بغیر گے مت بے کرا آپ لارے بغیر گے مت بے کرا. زہر زائل ہوا سرور دو جگا جب لو آپ دگنے جب لو آپ دگنے کو لگانے لگے ہاں لگانے لگے. کہ تاج دار عرب آئے دنیا میں جب. بہت ساری فرمائش ہے علماء کرام بھی یہاں موجودگی میں کافی وقت نہ لیتے ہوئے ایک مطلب اور چند شعر اور پیش کرتا ہوں نعت پاک کا جو آپ سننا چاہتے ہیں انشاءاللہ دوسرے دور میں وہ میں کوشش کروں گا. اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں انشاءاللہ جو شاعری آپ پسند کرتے ہیں یہ تیر تلوار والی وہ بھی سامان ہے میرے پاس میں پیش کروں گا. میں چاہتا ہوں کہ یہاں سے خالص نعت پاک کا میں پیش کروں شعر بطور خاص ملاحظہ فرمائیں. جو کفر باطل جو کفر باطل کی تیرگی کو مٹا رہا ہے جو کفر باطل کی تیرگی کو مٹا رہا ہے میرا نبی ہے. جو کفر باطل جو کفر ارے کے دل میں ارے
جو شمع ایمان جلا رہا ہے میرا نبی ہے. اور یہ بھی شیر ملازہ فرمائے کہ جھلک رہا
کفر باطل کی تیرگی کو مٹا رہا ہے میرا نبی.